سے وفا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، نادان قضا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، ہاں مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، تیرے قدموں میں سروری ہوگی، تیرے قدموں میں سروری ہوگی، ان کا ہونا قضا ضروری ہے، ان کا ہونا قضا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، نادانا قضا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، جو ہیں گستاخ میرے آقا کے، جو ہیں گستاخ میرے آقا کے، جو ہیں گستاخ میرے آقا کے، ان کو ہونی سزا ضروری ہے، ان کو ہونی سزا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، ہاں مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، ایسے عاشق نبی کے پیارے کا، قاضی ممتاز قادری تیری عظمت کو سلام، ایسے عاشق نبی کے پیارے کا، ایسے عاشق نبی کے پیارے کا، ساتھ دینا بڑا ضروری ہے، ساتھ دینا بڑا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، ہاں مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، نادانا قضا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے، لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم